बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुपीरियर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की ऑनलाइन क्लास में डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा मौजू है तस्लीम रज़ा। तस्लीम रज़ा नज़म के शायर हैं नज़ीर अकबर आबादी। 1735 में पैदा हुए और 1838 में उन्होंने वफात पाई। नज़ीर अकबर आबादी का नाम शेख वली मोहम्मद था। नज़ीर उनका तखल्लुस था। दिल्ली में पैदा हुए और आगरा में आपने अपनी जिंदगी का बहुत सा हिस्सा गुजारा। आगरा का पुराना नाम अकबर आबाद है, चुनाचे इनका नाम नज़ीर अकबर आबादी है। पेशा इनका ये दरसो तदरीस से वाबस्ता रहे और नज़ीर अकबर आबादी जो हैं, इन्हें अवामी शायर कहा जाता है। इन्होंने रस्मो रवाज की शायरी की, मेले ठेलों की शायरी की। अगर ईद का कोई त्यौहार आ रहा है तो ईद पर आशार कह रहे हैं, बसंत पर, दिवाली पर। इस तरह से इन्होंने मुख्तलिफ रस्मो रवाज पे शायरी की, मुख्तलिफ त्योहारों पर शायरी की। नज़ीर अकबर आबादी की खास बात यह है कि इन्होंने अपने आप को किसी दरबार से वाबस्ता नहीं किया। यहाँ के इन्हें पेशकश तो बहुत ज्यादा हुई, लेकिन बहरहाल इनके मिजाज में कनात थी, सादगी थी। इस वजह से इन्होंने अपने आप को दरबार से वाबस्ता नहीं किया। और इसके अलावा इनके मिजाज में सूफियाना रंग भी पाया जाता है। तस्लीम रज़ा ये हमारी नज़म है। जो फक्र में पूरे हैं वो हर हाल में खुश हैं, हर काम में, हर दाम में, हर हाल में खुश हैं। गर माल दिया यार ने तो माल में खुश हैं, बेज़र जो किया तो उसी अहवाल में खुश हैं। अफलास में, इदबार में, इकबाल में खुश हैं। पूरे हैं वही मर्द जो हर हाल में खुश हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये जो बंद है इसमें 6 मिसरे हैं। अगर किसी बंद में 6 मिसरे हों तो वो नज़म जो है उसके अंदाज को मुसद्दस कहा जाता है, यानी मुसद्दस 6 मिसरों वाली नज़म। तो नज़ीर अकबर आबादी ने मुसद्दस की हैयत में इस नज़म को लिखा है। अगर आपको इस नज़म से 2 आशार आए या 3 आशार आए तो आप इसकी तशरीह इकट्ठी करेंगे। अब हम आते हैं इसके अल्फाज मायनी की तरफ। जो फक्र में पूरे हैं वो हर हाल में खुश हैं। फक्र दरवेशी, हर काम में, हर दाम में, हर हाल में खुश हैं। दाम मामले में, गर माल दिया यार ने तो माल में खुश हैं। यार यहाँ मुराद अल्लाह ताला है। बेज़र जो किया तो उसी अहवाल में खुश हैं। बेज़र बगैर माल के, बगैर दौलत के। इफलास में, इफलास गुर्बत। इदबार में, इदबार बदनसीबी। इकबाल में खुश हैं, इकबाल अरूज। पूरे हैं वही मर्द जो हर हाल में खुश हैं। मर्द, मर्द से मुराद यहाँ सिर्फ मर्द हजरात नहीं बल्कि नेक लोग हैं, बहादुर लोग हैं, और इसमें औरतें भी शामिल हो सकती हैं। तो अब हम इसकी तशरीह की तरफ बढ़ते हैं। जो फक्र में पूरे हैं वो हर हाल में खुश हैं। फक्र, फे से मुराद फाका लिया जा सकता है, फाका यानी भूख। काफ से मुराद कनात को लिया जा सकता है, यानी जो मिले उस पर खुश रहना, कनात। रे से मुराद है रजा, यानी इंसान जो है अगर उसको फाके आ रहे हैं, भूख की तकलीफ है और उसको जैसे भी जो भी अल्लाह दे रहा है वो उस पर राजी है, तो इससे मुराद ये है कि हम फक्र की कैफियत से
गुजर रहे हैं। या इससे मुराद ये भी हम लोग ले सकते हैं कि फे से मुराद है फनाए नफ्स, यानी अपने नफ्स को फना कर देना, अपने नफ्स को, अपनी ख्वाहिशों को कुर्बान कर देना। काफ से मुराद है कुर्ब इलाही, यानी अल्लाह का कुर्ब पाना। और रे से मुराद है रूहानियत, यानी रूहानी तौर पर अपने आप को मजबूत करना, अपनी रूह को मजबूत करना। अपनी ख्वाहिशों को कुर्बान करेंगे, अल्लाह का कुर्ब पाएंगे, तो इससे हमारी रूहानियत मजबूत होगी और हमारा ये दुनिया का सफर कामयाब हो जाएगा। इस पूरी नज़म में और इस बंद में भी शायर जो हैं उन्होंने नेक लोगों की सिफात को बयान किया है, और खास तौर पर जिस सिफ्त की बात की गई है उसको फकर कहते हैं। फकर यानी दरवेशी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी सादगी से जिंदगी गुजारी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई बुलंदो बाला महल अपनी जात के लिए पसंद नहीं फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल फकरु फखरी, मुझे अपनी फकीरी पर फख्र है। शायर नजीर अकबर आबादी जो है ये अवामी शायर हैं, और किसी भी शायर का मुशाहिदा बहुत अच्छा होता है। नजीर अकबर आबादी का मुशाहिदा भी बहुत अच्छा है। वो इंसानों के मुख्तलिफ तबकात पर गहरी निगाह रखते हैं। हमारे इस माशरे में अमीर लोग भी हैं, गरीब भी हैं, मतवस्त भी हैं, नेक भी हैं, बुरे भी हैं, हर तरह के लोग हैं। और नजीर अकबर आबादी जो हैं वो ये समझते हैं कि अहले हक या नेक लोग या जो दरवेश सिर्फ इंसान हैं वो बाकी इंसानों के लिए मशले राह है। चुनाचे वो इन आशार में अल्लाह ताला के नेक बंदों का हमें एक तारुफ दे रहे हैं, अल्लाह ताला के नेक बंदों के बारे में हमें बता रहे हैं। जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं वो हर वक्त अतात इलाही में मसरूफ रहते हैं, अल्लाह की फरमा बरदारी में मगन रहते हैं। जो फकर में पूरे हैं वो हर हाल में खुश हैं, हर काम में, हर दाम में, हर हाल में खुश हैं। तो जो अल्लाह के नेक बंदे हैं, जो दरवेश हैं, जिंदगी की दौड़ में कैसे भी मामला चल रहे हों, कैसा भी लेन देन हो रहा हो, ये अपने आप को खुश ही रखते हैं। गर माल दिया यार ने तो माल में खुश हैं। अगर अल्लाह ताला इन पर नेमतों की बारिश कर दे तो ये गरूर में नहीं आते, ये नहीं समझते कि ये जो हमें माल मिल रहा है, ये जो हमें दौलत मिल रही है, ये हमारी जहानत का कमाल है, ये हमारी काबिलियत की वजह से है। बल्कि वो आजिज़ी का मुजाहरा करते हैं, वो इनकसारी का मुजाहरा करते हैं। और अल्लाह ताला अगर उन्हें नेमतें देता है तो वो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। बेज़र जो किया तो उसी अहवाल में खुश हैं। और अगर अल्लाह ताला बेज़र कर दे, यानी इंसान से उसका माल ले ले या उसको बगैर माल के कर दे, तो इस पर भी इनके माथे पर बल नहीं आता। ये अल्लाह ताला से शिकवा और शिकायत के ढेर लगाने नहीं बैठ जाते, बल्कि इनके चेहरे पर मुस्कुराहट खेलती रहती है, और ये अल्लाह ताला का हर वक्त शुक्र अदा करते रहते हैं। ये हर वक्त शुक्र गुजारी की कैफियत में रहते हैं। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ जो थे, इनका शुमार अमीर सहाबा में होता है। जब हिजरत का हुक्म आया तो ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में मक्का को छोड़कर मदीना आ गए। और इनके पास जो बहुत ज्यादा दौलत थी, वो दौलत जो थी वो बिल्कुल खत्म हो गई, और मदीने में इन्होंने जो इब्तदाई दिन गुजारे वो बहुत ही मुफलसी के और तंगदस्ती के दिन गुजारे। और अहले मदीना ने जब इनकी मदद करने की कोशिश की तो ये फरमाया करते थे कि तुम मुझे बाजार का रास्ता बताओ, मैं तिजारत करूंगा। तो अल्लाह ताला ने दोबारा फिर इनके अच्छे हालात कर दिए। बात का मकसद ये है करने का कि अल्लाह ताला के जो नेक बंदे होते हैं वो ये समझते हैं
کہ یہ دنیا ہے یہ ایک آزمائش ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر امت کا کوئی نہ کوئی فتنہ ہے، اور میری امت کا فتنہ مال ہے۔ تو جو اللہ کے نیک بندے ہیں وہ مال کو زیادہ اہمیت نہیں دیتے، اگر مال ملتا ہے تو اس میں خوشی محسوس کرتے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ کی مہربانی سمجھتے ہیں۔ اور اگر مال نہ ہو، غربت کے دن ہیں، تنگ دستی کے دن ہیں، فاقے چل رہے ہیں، تو ایسی کیفیت میں بھی وہ صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہی ہر حال میں ادا کرتے ہیں، اور ایسے ہی لوگ ہیں کہ جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے۔ آگے چل کر شاعر کہتے ہیں، افلاس میں چاہے ان کی مفلسی ہے، ادبار چاہے بدنصیبی ہے، قسمت کا ستارہ گردش میں ہے یا اقبال، یا ان کو بلندی مل گئی، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ کہ اصل میں مرد کہلانے کے قابل وہی ہے جو ہر طرح کے حالات میں خوش رہتا ہے۔ تو جو فقر ہے اس کی بنیاد تقوی ہے، جو فقر ہے اس کی بنیاد پرہیزگاری ہے۔ تو اللہ کے جو نیک بندے ہیں وہ اچھے حالات ہیں یا برے حالات ہیں، وہ تقوی اور پرہیزگاری کی کیفیت سے گزرتے ہیں، اور اپنے تقوی کو اتنا بلند کر دیتے ہیں کہ بادشاہ بھی ان کے قدموں میں آ کے بیٹھتے ہیں۔ اور یہ لوگ جو ہوتے ہیں ان میں بہت زیادہ خودداری ہوتی ہے، یہ اپنا دامن پھیلانا پسند نہیں کرتے، اور چاہے جتنے مرضی غربت کے حالات آ جائیں، جتنے مرضی جناب یہ برے حالات کی لپیٹ میں آ جائیں، ان میں ایک کلندرانہ شان پائی جاتی ہے۔ حالات کے قدموں میں کلندر نہیں گرتا، حالات کے قدموں میں کلندر نہیں گرتا، ٹوٹے بھی جو تارا تو زمین پر نہیں گرتا، ٹوٹے بھی جو تارا تو زمین پر نہیں گرتا۔ تو یہی وہ لوگ ہیں جو صحیح معنوں میں انسان کہلانے کے حقدار ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی خواہشوں کا گلا گھونٹ دیتے ہیں اور اپنے رب کو راضی کرنے کی جستجو کرتے رہتے ہیں، صبر کا دامن تھامے رہتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، ان اللہ مع صابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ جو بھی تیرے فقیر ہوتے ہیں، جو بھی تیرے فقیر ہوتے ہیں، آدمی بے نظیر ہوتے ہیں، آدمی بے نظیر ہوتے ہیں۔ جی ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم بڑھتے ہیں اگلے بند کی طرف۔ گر یار کی مرضی ہوئی سر جوڑ کے بیٹھے، گھر بار چھڑایا تو وہیں چھوڑ کے بیٹھے، موڑا انہیں جدھر وہیں منہ موڑ کے بیٹھے، گدڑی جو سلائی تو وہی اوڑھ کے بیٹھے، اور شال اڑائی تو اسی شال میں خوش ہیں، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ گر یار کی مرضی ہوئی سر جوڑ کے بیٹھے، سر جوڑ کے بیٹھے یعنی مل کر بیٹھے، مشورہ کیا، گھر بار چھڑایا یعنی ہجرت کی تو وہیں چھوڑ کے بیٹھے، موڑا انہیں جدھر وہیں منہ موڑ کے بیٹھے، گدڑی، گدڑی فقیروں والا لباس جس پر پیوند لگے ہوتے ہیں، گدڑی جو سلائی تو وہی اوڑھ کے بیٹھے، اور شال اڑائی، شال چادر تو اسی شال میں خوش ہیں، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ شاعر نذیر اکبر آبادی عوامی شاعر ہیں، وہ انسانوں کے مختلف طبقات پر گہری نگاہ رکھتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ جو درویش صفت انسان ہیں یہی اہل حق ہیں، اور یہ جو درویش صفت انسان ہیں یہ باقی انسانوں کے لیے مشعل راہ ہے، یہ باقی انسانوں کے لیے روشنی ہے۔ چنانچہ ان اشعار میں وہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کے بارے میں کچھ بتاتے ہیں۔ گر یار کی مرضی ہوئی سر جوڑ کے بیٹھے، اگر اللہ یہ چاہتا ہے کہ میرے نیک بندے مل جل کر رہیں تو یہ مل جل کر رہتے ہیں، اور یہ مل جل کر اللہ تعالیٰ کے نام کی محفل سجاتے ہیں، یہ اللہ کے نام کا ذکر کرتے ہیں، اور مل جل کر بھی ایسے اعمال کرتے ہیں جن سے اللہ راضی ہوتا ہے، جن سے اللہ خوش ہوتا ہے۔
کبھی اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کبھی اللہ کے نام کی محفل سجاتے ہیں، اور اس سے اللہ خوش ہوتا ہے۔ گھر بار چھڑایا تو وہیں چھوڑ کے بیٹھے، اور اگر اللہ کا حکم ہجرت کا آ گیا تو یہ لوگ ہجرت کر لیتے ہیں۔ عزیز طلبہ، انسان اپنے گھر سے بڑا پیار کرتا ہے، اور گھر کی دیوار اور اینٹ سے بھی وہ بہت زیادہ پیار کرتا ہے۔ گھر میں انسان جو ہوتا ہے اس نے اپنی زندگی گزاری ہوتی ہے۔ گھر تو کیا، انسان اپنے علاقے سے بھی بہت پیار کرتا ہے، لیکن جب اللہ کا حکم آ جائے کہ ہجرت کرنی ہے، اس علاقے کو چھوڑ دینا ہے، تو اللہ کے نیک بندے ہچکچاتے نہیں ہیں اور ہجرت کر لیتے ہیں، کیونکہ اللہ کی رضا اس ہجرت میں ہے۔ حضرت صہیب رومی جب مکہ سے مدینہ جانے لگے تو مکہ والوں نے ان کا راستہ روک لیا، تو حضرت صہیب رومی نے کہا کہ میرے پاس جتنے بھی تیر ہیں میں ان تیروں سے تمہارا مقابلہ کروں گا، اس کے بعد تلوار سے تمہارے ساتھ لڑوں گا، اور دوسری بات یہ ہے کہ تم میرا جتنا بھی مال مکہ میں موجود ہے وہ لے لو اور مجھے جانے دو۔ تو مکہ والوں نے شرط کو قبول کیا اور ان کی دولت، ان کے مال کو قبول کیا، رکھ لیا اور انہیں مدینہ جانے دیا۔ تو جب حضرت صہیب ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر ان کا استقبال کیا اور کہا کہ صہیب تم نے اچھی تجارت کی، صہیب تم نے اچھی تجارت کی۔ تو جو اللہ کے نیک بندے ہیں، اگر ہجرت کا حکم آ جائے تو وہ اپنے مال سے پیار نہیں کرتے، وہ اپنی دولت سے پیار نہیں کرتے۔ یہ دولت، یہ مال ایک آزمائش ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کبھی مال دے کر آزماتا ہے، اللہ تعالیٰ کبھی مال لے کر آزماتا ہے۔ اللہ کے نیک بندے دونوں صورتوں میں اللہ کی رضا کے مطابق چلتے ہیں۔ موڑا انہیں جدھر وہیں منہ موڑ کے بیٹھے، جہاں جہاں اللہ انہیں لے جانا چاہتا ہے، جس جس کیفیت میں، جس جس حالت میں اللہ انہیں رکھنا چاہتا ہے، وہ اس کیفیت میں، اس حالت میں اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارتے ہیں۔ جہاں اللہ انہیں لے جانا چاہتا ہے وہ خوشی خوشی وہاں چلے جاتے ہیں۔ گدڑی جو سلائی تو وہی اوڑھ کے بیٹھے، اور اگر انہیں فقیرانہ لباس پہننے کو ملے تو یہ فقیروں والا لباس پہن لیتے ہیں۔ اگر ان کو ایسا لباس پہننا پڑے جس میں جوڑ لگے ہوں، پیوند لگے ہوں، ٹاکیاں لگی ہوں، تو یہ اس لباس کو پہننے میں شرمندگی یا شرمساری محسوس نہیں کرتے، بلکہ پورے اعتماد سے اور خوشی سے اس پیوند والے لباس کو بھی پہن لیتے ہیں، کیونکہ اللہ اس فقیری کے انداز سے خوش ہوتا ہے۔ حضرت عمر فاروق امیر المومنین تھے، اور آپ کے لباس کا جو نچلا حصہ تھا اس تہبند میں 12 جوڑ لگے تھے، اور آپ امیر المومنین بھی تھے۔ تو حضرت عمر فاروق نے اپنی ذات کے لیے پیوند لگا ہوا، ٹاکیوں لگا ہوا لباس پسند کیا، اور اپنے لیے وہ لباس فاخرہ پسند نہیں کیا، کیونکہ انہوں نے اپنی مرضی کو، اپنی خوشی کو اللہ کی مرضی اور اللہ کی خوشی کے تابع کر لیا تھا۔ اسی طرح حضرت علی جب امیر المومنین بنے تو وہ اپنے غلام قمبر کو زیادہ اچھے کپڑے خرید کر لے کر دیتے تھے، اور اپنے لیے جو ہے وہ سستے کپڑے پسند کیا کرتے تھے۔ اور جب کبھی عید کا موقع آتا تو حضرت علی اپنے کپڑوں کو کھونچ لگا دیتے اور پھر ان کو سلائی کر دیتے، تاکہ نئے کپڑے کی شان اس کپڑے میں نہ رہے۔ تو جو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہیں، ان کو فقیروں والا لباس ملے، انہیں گھٹیا لباس پہننے کو ملے، انہیں سستا لباس پہننے کو ملے، تو وہ اسے اللہ کی رضا سمجھتے ہیں اور اس بات پر بھی خوش رہتے ہیں۔ اور شال اڑائی تو اسی شال میں خوش ہیں، اور اللہ تعالیٰ اگر انہیں کوئی قیمتی چادر عطا کر دے تو وہ اس چادر میں خوشی محسوس کرتے ہیں، اور پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ اصل میں نیک انسان کہلانے کے وہی قابل ہے کہ جو ہر طرح کے حالات میں خوش رہتا ہے، چاہے غم کے حالات ہوں، چاہے خوشی کے حالات ہوں۔ حضرت حسن جو تھے وہ، انہوں نے ایک دفعہ اچھا لباس پہنا تو کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ نے تو بڑا اچھا لباس پہنا ہے، جبکہ آپ کے والد محترم
وہ تو اتنا اچھا لباس نہیں پہنتے تھے. تو حضرت حسن نے اپنے لباس کو تھوڑا سا ہٹایا تو نیچے جو لباس تھا وہ ایسا لباس تھا کہ جو موٹا لباس تھا جس میں آرام نہیں تھا, اور اوپر جو لباس پہنا تھا وہ مہنگے والا قیمتی لباس تھا. یعنی حضرت حسن نے یہ بتایا کہ اگر اللہ نے پیسے دیے ہیں تو ہمیں اچھا لباس بھی پہننا چاہیے, لیکن چونکہ ان کی اپنی ذات میں بہت زیادہ فقیری تھی اور اللہ کو پانے کی بہت زیادہ جستجو تھی, تو انہوں نے اس قیمتی لباس کے آرام کو اپنے لیے پسند نہیں کیا. نیچے ویسا ہی لباس تھا جس طرح کا ان کے والد محترم پہنا کرتے تھے. تو جو اللہ کے نیک بندے ہیں وہ دنیا کی کسی چیز سے پیار نہیں کرتے, دنیا کے آرام سے پیار نہیں کرتے. ان کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے اور وہ ہے کہ اللہ کو خوش کرنا ہے, اللہ کو راضی کرنا ہے. تو اللہ کے نیک بندے ہر وقت اطاعت الہی میں مصروف رہتے ہیں. اگر ان پر نعمتوں کی بارش ہو تو وہ اسے اپنا کمال نہیں سمجھتے, وہ اسے اپنی قابلیت نہیں سمجھتے, وہ اس میں عاجزی کا مظاہرہ کرتے ہیں, انکساری کا مظاہرہ کرتے ہیں. اگر ان کے برے حالات ہوں تو ماتھے پر بل نہیں آتے اور ہونٹوں پر شکوہ نہیں آتا, ان کے چہروں پر مسکراہٹ کھیلتی رہتی ہے, اور ہر وقت ایک شکر گزاری کی کیفیت اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ رہتی ہے. یہی وہ لوگ ہیں جو صحیح معنوں میں انسان کہلانے کے قابل ہیں. جو بھی تیرے فقیر ہوتے ہیں آدمی بے نظیر ہوتے ہیں, جو بھی تیرے فقیر ہوتے ہیں آدمی بے نظیر ہوتے ہیں.